अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना फारूक शेख। लाहौर में दो गैर मुल्की ख़वातीन की मुबैना अगवा और रेप केस के ऊपर बात करते हैं आज प्रोग्राम में। बहुत सी पेशरफ्त भी हुई हैं इस गुज़श्ता हफ्ते से लेके अभी तक, ख़ासकर वीकेंड के ऊपर हमने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी देखी। DIG ने कुछ जो सवालात थे उनके जवाबात दिए, कुछ मज़ीद सवालात उन्होंने जन्म दे दिए, जो पूरी की पूरी कड़ियाँ मिलाई या उन्होंने इन्वेस्टिगेशन से मुतल्लिक जो बात की या मीडिया को ब्रीफ किया। उसके बाद ये भी पेशरफ्त के 3 मुल्ज़िमान का रेप के इल्ज़ाम में DNA मैच कर गया है। अब सिचुएशन कुछ यूँ है कि इसके ऊपर, इस केस के ऊपर आपको पता है एक जो मुल्ज़िम है उसका ताल्लुक़ इसहाक डार के ख़ानदान से है, ग़ालिबन नवासा या पोता है, और बड़ा इसके ऊपर गम व गुस्सा भी ज़ाहिर किया जा रहा है। फैसल वाडा साहब ने, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तो यहाँ तक मुतालबा कर दिया है कि इसहाक डार साहब डेप्यूटी वज़ीर आज़म को इस्तीफ़ा दे देना चाहिए ताकि जो इंक्वायरी है उसके ऊपर कोई गज़ ना आए। इसके साथ साथ इल्ज़ामात लग रहे हैं सियासी असर व रसूख के, केस के ऊपर दबाव डालने के, क्योंकि ज़ाहिरी बात है पंजाब में जहाँ पर ये केस हुआ है वहाँ पर नून लीग की हुकूमत है। इसहाक डार के जो बेटे हैं वो एक अहम पोजीशन एंजॉय करते हैं, फिर मरीम नवाज़ जो वज़ीर आला हैं उनसे भी करीबी ताल्लुकात हैं, तो बहुत सारे सवालात खड़े हो रहे हैं। लेकिन दूसरी जानिब गुज़श्ता रोज़ जब राना सनाउल्लाह साहब से इससे मुतल्लिक सवाल किया गया तो उन्होंने तो बिल्कुल इसको डाउन प्ले किया। उन्होंने कहा कि इसहाक डार साहब से ये केस गैर ज़रूरी तौर पर जोड़ा जा रहा है, बिला वजह जोड़ा जा रहा है, ऐसी कोई ज़रूरत नहीं है, और इस मामले के अंदर इतना कुछ है ही नहीं, ये डाई डाउन हो जाएगा। इसके ऊपर आज तज्जिया तबसरा करते हैं और इसी सवाल से शुरू करते हैं कि राना सनाउल्लाह साहब का जो मौक़िफ़ है क्या वो दुरुस्त है या नहीं, और बाकी बहुत सारे सवालात अपने तज्जियाकारों से उनकी राय जानेंगे, उनके ज़राए क्या कहते हैं, ये सब कुछ भी जानेंगे। हमें ज्वाइन करने इस डिस्कशन के लिए सलीम साफ़ी साहब, सोहेल वड़ायत साहब, इरशाद भट्टी साहब, महमूद सरफराज साहब अभी हमारे साथ मौजूद हैं। सोहेल वड़ायत साहब, आपसे हम सबसे पहले जानना चाहते हैं सर, राना सनाउल्लाह साहब ने कल जो इसके ऊपर मौक़िफ़ लिया है और वो ये कहते हैं कि बिला वजह इसहाक डार साहब से इसको जोड़ा जा रहा है और ये डाई डाउन कर जाएगा केस, इतने इसमें कुछ है ही नहीं। क्या राना साहब इसके ऊपर दुरुस्त बात कर रहे हैं या जो मौक़िफ़ मुखालिफिन अपना रहे हैं वो उसमें ज़्यादा वज़न है? मुझे अगर इजाज़त दें तो मेरी राय मुख्तलिफ है जो इस वक्त दोनों फरीक है। पहली तो बात है कि देखना ये है कि क्या ये जुर्म हुआ है, यस हुआ है, और क्या उसके जो मुजरिम हैं क्या उनको सख्त और फौरन सजा मिलनी चाहिए, और बिल्कुल मिलनी चाहिए। क्योंकि जब भी कोई इन्फ्लुएंस वाला बंदे के साथ लोग होते हैं तो वो डेफिनेटली वो एक तो हाई प्रोफाइल बन जाता है और दूसरा फिर एक मिसाल बन जाता है लोगों के लिए। तो जब भी दुनिया में कोई इस तरह का केस होता है तो जाहिर है सबकी तरफ उसकी तवज्जो होती है, लेकिन इसमें देखने की बात यह है कि क्या वो मुल्ज़म पकड़ने में देर हुई। ये तो दुरुस्त है कि उस लड़के ने वो काम किया और जाहिर है इन्फ्लुएंस की वजह से उसको फायदा भी मिला होगा डेफिनेटली, और वो इन्फ्लुएंस से फायदा उठा के ही उसने उनको बुलाया या जुर्म किया। लेकिन बाकी जो बातें हैं वो जरा मुख्तलिफ है दूसरे लोगों के मौक़िफ़ से मेरी, कि भाई अगर उसकी गिरफ्तारी फौरन हो गई, उसके ऊपर फौरन उसके टेस्ट हो गए और अभी रिमांड हो गया, उसके लिए कोई अगर रियायत दी गई, कोई उसके फैसले में कोई नरमी की गई, तो यस फिर उस पे एहतसाब हो सकता है। अगर वो गिरफ्तार भी हो गया उसी वक्त, वो लड़कियां चली भी गईं, तो मेरा ये ख्याल है कि नाना को नवासे की सजा देना या किसी दूसरे को किसी तीसरे की वजह से जिम्मेदार ठहरना, या तो उनका इन्फ्लुएंस साबित किया जाए या तो उनकी मुदाखलत जो है वो साबित की जाए, वगरना तो हमारी पूरी दुनिया की तारीख में किस गुस्ताख बेटे भी हुए हैं, नाफरमानदार बच्चे भी हुए हैं, ये इसकी तो मिसालें हैं बेशुमार। तो बाप बहुत अच्छे होते हैं, गुस्ताख बच्चे पैदा हो जाते हैं, या जो है बच्चे बहुत अच्छे निकल आते हैं, उनका बाप डिफरेंट होता है। तो मेरा ये ख्याल है कि ये जो दुनिया में ये जो असूल है, हर इंडिविजुअल अपनी जगह रिस्पॉन्सिबल है। हाँ, अगर वो उनके अपने नाना के जो उसका प्रोटोकॉल है या उसकी हैसियत है या उसके जो हैसियत है उसकी वजह से वो कोई फायदा उठाए या उसको फायदा मिले,
پھر ڈیفینیٹلی وہ قابل تعزیر بھی ہے اور اس کو جو ہے وہ پھر سوسائٹی کو دباؤ ڈالنا چاہیے. وگرنہ اگر وہ گرفتار ہے, ٹرائل ہو رہا ہے, اس کے کیسز سارے جو ہیں وہ لک آفٹر ہو رہے ہیں, اور اگر کوئی پیچھے ہوا بھی ہوگا آپس کی ان پہ ڈسکشن, کوئی تھوڑی دیر بھی ہوئی ہوگی, تو الٹیمیٹلی فیصلہ تو یہی آیا نا کہ اس کو گرفتار کرا دیا جائے, اس کا ٹرائل کرایا جائے, اس کے وہ فرینزک ٹیسٹ بھی ہوا ہے, سب کچھ ہوا ہے. تو یہ میرا یہ خیال ہے کہ اس میں ان کی وزارت خزانہ کے فیصلوں میں 100 غلطیاں ہوں گی, وزارت خارجہ کے فیصلوں میں 100 غلطیاں ہوں گی, مجھے ان کی سیاست سے 100 اعتراض ہے, میں لکھتا رہتا ہوں, ان پہ مجھے 100 باتوں پہ اعتراض ہے, لیکن اس معاملے میں انہیں کھینچنا غیر ضروری اور ناحق ہے. ارشاد بھٹی صاحب, آپ کی کیا رائے ہے اس کے بارے میں؟ میڈم شیخ, کہانی تو آپ پوری سن چکی ہوں گی, پڑھ چکی ہوں گی کہ ستمبر اکتوبر 2025 میں یہ معاملہ شروع ہوا. سنگاپور ایکسپو اور کرپٹو کرنسی ٹریڈنگ اور رضا ڈار اور یہ اسٹیفنی, ان کی ملاقات, اور پھر $1 لاکھ پہلی اس میں جو پہلی ٹریڈنگ یا پہلا کاروباری بزنس یا پہلا لین دین, اس میں $1 لاکھ رضا ڈار نے انویسٹ کیا, اور جب 20 سے 40% منافع آنا شروع ہوا 2-4 مہینے, تو $4 لاکھ اور کر دیے. اور پھر خواتین نے دونوں, یہ اسٹیفنی نے بہرحال دوسری خاتون کو رضا ڈار سے ملوایا تھا, تو پھر دونوں خواتین نے ٹیلی فون اٹھانا چھوڑ دیا, ٹیکسٹ کرنا چھوڑ دیے, اور پھر اس کے بعد پلاننگ بنی رضا ڈار اینڈ کمپنی کی, جو ابھی مبینہ کہانی سامنے آئی ہے. پلاننگ بنی اور کہ اپنے پیسے نکلوائیں, اور وہ ان کو اس لیے بلوایا گیا کہ 15-20 لاکھ ڈالر اور آپ کو انویسٹ کریں گے. تو اسلام آباد ایئرپورٹ پہ اترے, یہاں سے ادھر ایک 5 اسٹار ہوٹل میں رہے, پھر مری, اور پھر لاہور, اور پھر جو کچھ ہوا وہ آپ کے سامنے. اب کاروباری معاملہ, اس میں کوئی شک نہیں, وہ $5 لاکھ نکلوانا چاہتے تھے, یہ مزید انویسٹمنٹ کرانا چاہتی تھی, اس میں بھی کوئی شک نہیں. اب رضا ڈار صاحب اسحاق ڈار صاحب کے نواسے بتائے جا رہے ہیں یا پوتے بتائے جا رہے ہیں, یہ قریبی رشتہ دار, مطلب وہ اسحاق ڈار صاحب جو ڈپٹی وزیر اعظم ہیں, وزیر خارجہ ہیں, ان کے رشتہ دار ہیں. علی ڈار جو مریم نواز صاحبہ کے ایڈوائزر بھی ہیں, ان کے بھی رشتہ دار. اس حساب سے نواز شریف صاحب کے بھی رشتہ دار, مریم نواز صاحبہ کے بھی رشتہ دار. اب ابھی تک میری جو رائے ہے, میری رائے ہے وہ تو یہی ہے کہ ابھی تک نہ تو اسحاق ڈار پتہ یہ چلا ہے کہ رضا ڈار نے کوئی اسحاق ڈار صاحب, علی ڈار صاحب یا مریم نواز صاحبہ یا نواز شریف صاحب کے کہنے پر یہ انویسٹمنٹ کی, اور نہ ان میں سے کوئی ایک بھی اثر انداز ہوا ہے ابھی تک کیس پہ, اور نہ ان میں سے کسی ایک نے ابھی تک کوئی اس طرح کھل کھلا کے سامنے بھی نہیں آیا یا کوئی اس کرپٹو کرنسی میں کوئی شراکت دار ہو. تو جب کسی کے کہنے پہ نہیں کیا, شراکت دار نہیں ہے اور اثر انداز بھی نہیں ہوا, تو جو ان کی طرف تنقید جاتے ہوئے بنتی ہے, یعنی جو اسحاق ڈار صاحب پہ یا ان پہ علی ڈار صاحب پہ, وہ ٹھیک نہیں ہے, وہ بالکل ٹھیک نہیں ہے, وہ ہونی نہیں چاہیے. میرا کوئی رشتہ دار, میرا کوئی بھائی کوئی جرم کر لیتا ہے اور مجھے پتہ بھی نہیں ہوتا, تو اس میں میرا کیا قصور ہے؟ اسی طرح کسی اور بڑے مشہور آدمی کا یا کسی عہدے والے آدمی کا بیٹا یا بھائی جرم کرتا ہے, تو اس میں اس کا کیا قصور ہے؟ ہاں, اگر جرم اس کی معاونت سے ہوا ہے اور وہ اس پہ اثر انداز ہو رہا ہے اور وہ اس کو بچا رہا ہے تو پھر ہے. لیکن یہ جو 2 چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہیں. ایک CCD, نہ نیفم میں پستول چلی ہے, نہ پولیس مقابلہ ہوا ہے, اور نہ ملزم اپنے ساتھیوں کی فائرنگ سے اس بار ہلاک ہو گیا ہے. یہ CCD اس بار, یعنی یہ اس معاملے میں حالانکہ پنجاب کو جرائم فری انہوں نے بنانا ہے اور بڑی حد تک کامیاب ہوئے ہیں. دوسرا, یہ رانا ثناء اللہ صاحب یا مریم نواز صاحبہ یا نواز شریف صاحب یا اسحاق ڈار صاحب اب بھگتیں, یہ جو تنقید ان پہ ہو رہی ہے نا, یہ بھگتیں اب, یہ انہوں نے کی ہوئی ہیں. فرا گجر کے جو کچھ بھی کیا وہ ذمہ دار عمران خان ہے. احسن جمیل گجر کا جو کچھ بھی کیا وہ ذمہ دار عمران خان ہے. علیم خان اب تو خیر ان کے ساتھ تھی, علیم خان نے جو کچھ بھی کیا یہ اس کا سارا عمران خان ذمہ دار ہے.
اس وقت جہانگیر ترین صاحب نے مبینہ طور پر جو شوگر گھپلے کیے، جو الزامات لگے، اس کا ذمہ دار عمران خان ہے. مشرق سے مغرب، شمال سے جنوب تک جو کچھ بھی ہوا عمران خان کے دور میں، اس کا ذمہ دار عمران خان ہے. وزیر اعظم چور ہے، وزیر اعظم رسپانسیبل ہے، یہ سارے چیختے تھے. تو اب بھگتیں، اب انجوائے کریں اس کو، اب اس مزے لٹیں اس کے. اب تنقید ان پہ ہونی چاہیے اور ان پہ ڈبل کریں تنقید تاکہ آپ کی بات سے یہ ختم ہو. آپ کی بات سے دو سوالات تھے. ایک تو جو سی سی ڈی سے متعلق آپ نے کہا نا کہ بڑی حد تک کامیاب پنجاب کو کرائم فری کرنے میں، وہ قابل اعتراض جملہ ہے. آپ کی رائے سمجھ کے میں میں اس پہ قائم ہوں، میں اس پہ قائم ہوں. ٹھیک ہے، میں آپ کی رائے سن کے اس کے اوپر آگے نہیں کرتی، وہ ڈائیگریس کر جائیں گے ایشو، بٹ آئی تھنک اس کے اوپر ہم تھوڑا سا پھر رکھ لیجئے گا. ٹھیک ہے سر، آپ کے لیے قابل اعتراض ہے، میرے لیے نہیں ہے. ٹھیک ہے سر، رک جائے نا، اب اس کو ڈائیگریس نہیں کرتے، بہت زیادہ اس کے اوپر نہیں جاتے، جو اصل معاملہ ہے اس کے اوپر بات کرتے ہیں. آپ کی ایک فکرے کے جواب میں ایک فکرہ کہہ رہا ہوں کہ آپ کے لیے قابل اعتراض ہے، میرے لیے نہیں ہے، اور کسی دن بات کر لیں گے. اصل مدعے کے اوپر آتے ہیں. یہ اسحاق ڈار والا جو معاملہ ہے، ایک تو جو آپ اس کو عمران خان کے کیسز سے ملا رہے ہیں، کیا محمل یہ موازنہ کرنا درست ہے؟ دوسرا، مور امپورٹنٹلی، جس طرح سے ساری کی ساری چین آف ایونٹس یا کرونولوجیکل آرڈر بنایا جا رہا ہے، جس میں کہا جا رہا ہے کہ رضا ڈار، اسحاق ڈار کے ریلیٹیو، وہ اپنا سیاسی اثر و رسوخ بتا کر، وہ اپنی خاندان کے سیاست میں اور پاور میں شراکت داری اور اثر کا بتا کر ان لڑکیوں کو بلاتے ہیں، انویسٹمنٹ کے لیے ملک میں بلاتے ہیں، اور پھر یہ سارا کا سارا ہوتا ہے. تو کیا ایک جب اس طرح سے معاملہ بنتا ہے یا کیس بنایا جاتا ہے، تو اس میں جو پبلک آفس ہولڈرز ہیں ان کی ذمہ داری آتی ہے یا نہیں؟ اچھا رینا، پہلے تو میں کہوں گی کہ یہ جو واقعہ ہوا ہے، میں آنیسٹلی جو ڈیٹیلز ابھی تک سامنے آئی ہیں اس سے آپ ہل کے رہ جاتے ہیں. مطلب اتنا یہ ہینس کرائم ہے، اتنا یہ شرمناک کرائم ہے. اس کی جو وکٹمز ہیں وہ خواتین ہیں. اور میں تو مطلب آپ سوچیں کہ اگر آپ کسی کام کے سلسلے میں، بزنس کے سلسلے میں آپ کسی دوسرے ملک جاتے ہیں اور آپ کے ساتھ آگے سے اس طرح کا کرائم، وائلنٹ کرائم ہو جاتا ہے، تو آپ کے اوپر کیا اثر انداز ہوگا. ایز اے وومن میں آنیسٹلی آئی ایم ایٹ اے لاس فار ورڈس کہ جو ہوا، اس سے زیادہ خوفناک چیز جو ہے وہ خواتین کے ساتھ نہیں ہو سکتی. تو سب سے پہلے تو یہ چیز ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے. اس لیے میں یہ کہوں گی کہ آئی ہوپ کہ یہ معاملہ بالکل ڈائی ڈاؤن نہ کرے. اٹ ڈزنٹ میٹر کہ یہ کوئی انٹرنیشنل ہیڈ لائن بن گئی ہے یا یہ کہ اس پر پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ ہو رہی ہے. جو کام پولیس اور جو کام ہماری جوڈیشری کا ہے، میں یہ سمجھتی ہوں، میں یہ امید رکھتی ہوں کہ وہ اپنے کام کے اندر نہ کوئی نرمی برتیں گے اور نہ ہی وہ کوئی انفلوئنس اگر ہو، جو کہ ابھی تک تو ہمیں اس طرح سے نظر نہیں آئی، لیکن وہ اس کے انڈر پریشر نہیں آئیں گے، اور بالکل یہ رول آف لا کے مطابق اور میرٹ کے مطابق اس پہ جو سزا بنتی ہے، جو کہ بڑی کڑی سزا بنتی ہے، وہ سزا ان ملزمان کو ملنی چاہیے. کیونکہ یہ جو جرم انہوں نے کیے، میں ایز اے سیڈ کہ میں بتا نہیں سکتی کہ اس سے دل لرز جاتا ہے عورت ہونے کے ناطے. اچھا الینا، اب آ جائیں جو یہاں پر بھی بات ہو رہی ہے، جو لوگوں کے سوالات بھی ہے. دیکھیں، پہلی چیز تو یہ ہے کہ بالکل ٹھیک ہے کہ اسحاق ڈار صاحب کے وہ نواسے ہیں یا جو بھی قریبی رشتہ دار ہیں، انہوں نے کیا اسحاق ڈار صاحب کو اس کرائم کا معلوم تھا یا وہ اس کے اندر کسی طرح سے انوالو تھے؟ ایسا تو کچھ نظر نہیں آ رہا. جیسے کہ یہاں پر ویسے بھی کہا گیا، دیکھیں ہمارے والدین کیا کرتے ہیں، ہمارے بچے کیا کرتے ہیں، ہمارے رشتہ دار کیا کرتے ہیں، اس کے لیے ذمہ داری ہماری نہیں، انلیس اینڈ انٹل کہ ہم نے ایڈ اینڈ ابیٹ کیا ہو اس کرائم میں یا ہم خود اس کے اندر ملوث ہوں کسی طریقے سے. تو وہ تو نظر نہیں آ رہا. اگر استعفے کے جو مانگا جا رہا ہے اس کا ریزن یہ ہے کہ وہ اپنی انفلوئنس استعمال کریں گے، کیونکہ وہ اوبویسلی شریف خاندان کے اتنے قریبی رشتہ دار بھی ہیں، نہ صرف یہ کہ وہ بڑی سینئر پوزیشن پہ ہے، لیکن ان کی بہو کی بہن جو ہیں وہ چیف منسٹر پنجاب ہیں، ان کا اپنا بیٹے بھی حکومت کے اندر ہے، وہ خود بھی حکومت کے اندر ہیں. تو یہ انفلوئنس تو وہ استعفیٰ دے کر بھی استعمال کر سکتے ہیں اگر وہ یہ استعمال کریں. آئی ہوپ کہ وہ بالکل اپنی انفلوئنس استعمال نہ کرے، کیونکہ یہ کرائم اتنا بڑا ہے کہ اس کے اندر تو کوئی بھی
शऊर वाला शख्स जो है वो इसके अंदर इंटरफेयर नहीं करेगा, और वो कहेगा कि बेशक मेरा अपना खून इसके अंदर इन्वॉल्व है, इसका अजाला होना चाहिए, इसकी सजा मिलनी चाहिए, उन विक्टिम्स को क्लोजर मिलना चाहिए। तो इसलिए अभी तक उनके इस्तीफे के जो डिमांड है उसकी समझ नहीं आ रही। अच्छा, दूसरा अलीना, जो मैं पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग की बात कर रही हूँ, मुझे बड़ा अफसोस है कि एक तरफ वो लोग हैं जो कि सीसीडी पे शदीद और हमेशा ठीक एतराज करने वाले थे, यानी कि वो हमेशा ये बात पॉइंट आउट करते थे कि ये जो एक्स्ट्रा जुडिशियल किलिंग्स होती हैं या ये जो नेफे में पिस्तौल चल जाते हैं, हमने भी इस पर कई इधर बात की है कि ये आप बेसिकली जुडिशियल सिस्टम को आप ख़त्म कर रहे हैं, आप रूल ऑफ लॉ को ख़त्म कर रहे हैं। आप शायद आपको लगता है ये क्विक जस्टिस है, लेकिन ये कहीं भी दुनिया में ये जस्टिस इसको नहीं माना जाता, क्योंकि बाय द बुक आपको चलना होता है और आपको पूरे केसेस और ट्रायल और वो प्रॉपर तरीके से करना होता है। तो वो लोग भी आज इस तरह की बात कर रहे हैं कि एनकाउंटर क्यों नहीं हुआ अभी तक। तो मैं तो इस बात पे हैरान हूं कि क्या वो चाहते हैं कि इनका एनकाउंटर हो, ना सिर्फ ये कि उससे जितना ये हाई प्रोफाइल केस और जितनी इंटरनेशनल मीडिया और हमारे लोकल प्रेस के अंदर भी इसको जितनी अटेंशन मिल रही है, तो अगर एनकाउंटर इन मुल्जमान का हो जाए तो वो तो और भी बड़ा स्कैंडल बन जाता है, और उससे क्या विक्टिम्स को क्लोजर मिलेगा, सजा से मिलता है अलीना। एक चीज होती है, वो भी सजा चाहती है कि इनको प्रॉपर तरीके से सजा दी जाए। अच्छा, और दूसरी तरफ अलीना, मैं हैरान हूं कि नून लीग के लोग, वो लोग जो सीसीडी की तारीफें करते नहीं थकते थे, अब वो हमें रूल ऑफ लॉ और ड्यू प्रोसेस की बात बता रहे हैं। वो बता रहे हैं कि कितनी अहमियत है इन चीजों की। तो आप इससे जरा ये सोचे अलीना कि ये बताता है कि बतौर सोसाइटी हमारे लिए, हमें शायद क्राइम से भी उस तरह मसला नहीं है, हमें पता नहीं विक्टिम से भी उस तरह हमदर्दी है कि नहीं, हमें शायद, हाँ, और ना हमें इमेज से अपने फर्क पड़ते हैं। हमें सिर्फ और सिर्फ जो ये पॉइंट स्कोरिंग है कि हमारा इस वक्त हम पॉलिटिकली किससे अलाइंड हैं या क्या हमारी सोच है, वो दिखाते हैं। तो मुझे बड़ा अफसोस है, क्योंकि देखें, हमारा सिर्फ और सिर्फ मकसद ये होना चाहिए कि वो जो विक्टिम्स हैं उनको जस्टिस मिले, और जो परपेट्रेटर्स हैं उनको सख्त से सख्त सजा दी जाए उनके क्राइम के लिए। और आपको मालूम है कि रेप और गैंग रेप और इस तरह का वायलेंट क्राइम्स की सजा बड़ी सख्त है और वो मिलनी चाहिए। इसीलिए मैं बार बार कहूंगी कि पुलिस, हुकूमत और जुडिशरी ये अपने आप को विंडिकेट भी करे इसमें, पूरी की पूरे ड्यू प्रोसेस और जो है रूल ऑफ लॉ को फॉलो करके और इनको सजा दिलवा कर। सलीम साफ़ी साहब, आपकी इसके ऊपर क्या राय है? ख़ासकर ये जो नुक्ता है जिसमें कहा जा रहा है कि शदीद असर पड़ सकता है और इल्ज़ामात भी लगाए जा रहे हैं, फिर जिस तरह से उस शख्सियत के बारे में बताया जा रहा है, रज़ा डार स्पेसिफिकली, कि वो अपने ख़ानदान के हवाले दे रहे हैं, उनकी पावर के, उनके असर के हवाले दे रहे हैं, तो क्या इसमें बरी-उज़्ज़िमा किया जा सकता है उन लोगों को जिनके हवाले दिए जा रहे हैं, उस सियासी असर व रसूख को जिसके हवाले दिए जा रहे हैं, या आपके ख्याल में गैर ज़रूरी और बिला वजह होगा ताल्लुक़ जोड़ना? देखिए, एक तो जो जुर्म है वो इंतहाई संगीन है, इंतहा की हद तक संगीन है, क्योंकि एक तो ये कि 2 ख़वातीन की असमत दरी की गई है, दूसरा इस हवाले से संगीन है कि पाकिस्तान की बदनामी कराई गई है, उनको गैर मुल्क से बुला के यहाँ पे और उनके साथ ये सलूक किया गया और फिर उनको गायब करने की कोशिश की गई और पहले गायब किया गया था। तो ये आप जिस तरह इसको तह दर तह देखें तो इस जुर्म की संगीनी ही सामने आती है और इसके जो मुजरिम है उनको इबरतनाक सज़ा मिलनी चाहिए, जो कि इंसानियत की तज़लील के भी बायस बने हैं और जो कि पाकिस्तान की बदनामी के भी बायस बने हैं और जिनका जुर्म भी संगीन तरीन है। दूसरी बात ये है कि इस तरीके से ना मुहज़्ज़ब दुनिया के कानून में और ना हमारे दीनी क़वानीन में बेटे के जुर्म के लिए बाप को ज़िम्मेदार करार दिया जाता है, ना बेटी के जुर्म के लिए बाप को ज़िम्मेदार करार दिया जाता है अगर वो बालिग़ हों, ना किसी रिश्तेदार के लिए भाई के लिए भाई को मुजरिम करार दिया जाता है या उसके हिस्से की सज़ा उसको दी जाती है। जो बालिग़ लोग होते हैं वो अपने आमाल के और अपने अफ़ाल के ख़ुद ज़िम्मेदार होते हैं। तो इस लिहाज से अगर अभी तक
اسحاق ڈار صاحب کی طرف سے یا ان کے بیٹے علی ڈار صاحب کی طرف سے یا وزیر اعلیٰ مریم نواز صاحبہ کی طرف سے کوئی مداخلت سامنے نہیں آئی ہے اور ملزمان کو بچانے کی کوشش نہیں کی گئی ہے، تو پھر تو کسی کو اعتراض اٹھانے کا حق نہیں ہے۔ بظاہر تو ابھی تک ایسے لگ رہا ہے کہ ایف آئی آر بھی بر وقت درج ہو گیا، پھر خواتین بھی برآمد کر لی گئی اور جو ملزمان تھے وہ بھی انکلوڈنگ رضا ڈار وہ سب پکڑے گئے۔ تو میڈیا کو اس حوالے سے ویجیلنٹ رہنا چاہیے، اور اگر کسی جگہ پہ یہ تاثر سامنے آئے کہ حکومت ان کو بچانے کی کوشش کر رہی ہے، یا پھر یہ کہ رضا ڈار کے حصے کا جرم وہ باقی ملزمان کی طرف ڈائیورٹ کرنے کی کوشش کر رہی ہے، ان کے حصے کی سزا اس طرف ڈائیورٹ کرنے کی کوشش کر رہی ہے، یا اگر ویسے اسحاق ڈار صاحب کا یا علی ڈار صاحب کا کسی پولیس افسر کو، کسی عدالتی شخصیت کو، کسی اور کو فون ثابت ہو جائے یا کسی طرح کی مداخلت ثابت ہو جائے، تو پھر تو احتجاج اور اعتراض کا حق بنتا ہے۔ لیکن اگر وہ نہیں ہوتا اور انہوں نے یہ معاملہ عدالت پہ چھوڑ دیا ہے، رضا ڈار کا خاندانوں میں عجیب طرح کے تعلقات ہوتے ہیں، اس کو باہر سے کوئی انڈرسٹینڈ نہیں کر سکتا۔ اب وی ڈونٹ نو کہ کتنے اسحاق ڈار صاحب وہ رضا ڈار صاحب کے قریب ہیں، کتنے ان سے دور ہیں۔ سلیم صاحب قطع کلامی کی معذرت سر، یہ جو آپ عجیب و غریب تعلقات کی بات کر رہے ہیں خاندان کے اندر، ہم نے مختلف سوشل میڈیا کے اوپر تصویریں دیکھی ہیں رضا ڈار کے اپنے اکاؤنٹ سے، مختلف اکاؤنٹ سے آفیشلی، جس میں آفیشل ڈیلیگیشنز میں رضا موجود ہیں اسحاق ڈار کے ساتھ۔ پھر نواسا تو بڑا قریبی رشتہ ہوتا ہے، کتنا پرانا خاندان جو کہ سیاست کے انز اینڈ آؤٹس کے بارے میں کیا کیا نہیں جانتا۔ کیا آپ سمجھتے ہیں اس کا براہ راست ہی انوالو ہونا ضروری ہے، یا پھر اگر نام بھی استعمال ہو رہا ہے تو یہ ایک ویک اپ کال ہونی چاہیے؟ میں نے آپ کو بتا دیا نا کہ اگر کسی بھی طرف لحاظ سے، بے شک انہوں نے نہ کہا ہو اور یہ سامنے آ جائے کہ پولیس فیور کر رہی ہے رضا ڈار کی یا کسی اور طرف سے ان کو فیور کیا جا رہا ہے بغیر ان کے کہنے کے بھی، تو پھر بھی اعتراض اٹھتا ہے۔ لیکن جب تک ہمیں اس کا کوئی ثبوت نہ ملے تو تب تک ہمیں اعتراض کا حق بھی حاصل نہیں ہوتا۔ تو وہ اگر ملے، وہ ان کے قریب ہیں، تو میڈیا کو دیکھنا چاہیے، پل پل کو دیکھنا چاہیے، کیونکہ میں نے آپ کو بتا دیا کہ یہ معاملہ کوئی معمولی معاملہ نہیں ہے۔ دو خواتین کی عصمت دری کا معاملہ ہے، پاکستان کی عزت اور وقار کا معاملہ ہے، اور انسانیت کے ساتھ ظلم کے ارتکاب کا معاملہ ہے۔ تو اس کی سنگینی کو کسی بھی صورت کم نہیں کیا جا سکتا۔ تو اگر کوئی بھی فیور آپ کو لگے، بے شک وہ انہوں نے کہہ دیا ہو یا نہ کہہ دیا ہو اس کا، لیکن اگر پولیس کی طرف سے کوئی بھی فیور ان کو دیا جا رہا ہو تو اس صورت میں پھر ہمیں اعتراض کرنا چاہیے اور اعتراض اٹھانا چاہیے اور اس سلسلے کو رکوانے کی کوشش کرنی چاہیے۔ اچھا، آپ لوگوں سے مزید بھی اس کے اوپر بات کرنی ہے کہ کس طرح سے اطمینان ہو کہ اس کے اندر کوئی سیاسی اثر استعمال نہیں، وہی حکومت ہے جس کے خاندان سے تعلق ہے رضا کا، کسی طرح سے بھی کوئی انفلوئنس نہ ہو، اس کو کیسے انشور کیا جائے، اس کے اوپر بھی بات کرتے ہیں، دیگر سوالات بھی ایک چھوٹے سے بریک کے بعد۔ ویلکم بیک۔ لاہور میں لڑکیوں کے ساتھ زیادتی اور مبینہ اغوا کے کیس کو ہم ڈسکس کر رہے ہیں، جس میں اسحاق ڈار کے نواسے رضا ڈار بھی ملزم ہیں۔ اب سوال بہت سارے اٹھ رہے ہیں اس کے اندر، اور یہ شکوک و شبہات ظاہر کیے جا رہے ہیں کہ اس کی تحقیقات میں اثر یا دباؤ ہو سکتا ہے۔ سہیل وڑائد صاحب، یہ کیسے انشور کیا جائے، کیسے ممکن بنایا جائے کہ جو تحقیقات ہیں کسی بھی طرح سے متاثر نہ ہوں؟ کیا صوبہ ہی یہ تحقیقات کرے، کوئی اور طریقہ ہونا چاہیے، وفاق اس کو لک آفٹر کرے؟ آپ کی رائے کیا ہے؟ میرا خیال ہے کہ صوبہ ہی کرے، اور دیکھیں صوبے میں بھی ان کی حکومت ہے، وفاق میں بھی ان کی حکومت ہے، اس سے تو کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ دیکھیں میڈیا کو ویجیلنٹ رہنا چاہیے، جیسے صافی صاحب نے فرمایا، اور ہے ویجیلنٹ۔ ابھی آپ دیکھیں کہ جو پریس
कॉन्फ्रेंस हुई है पुलिस की, उसमें कितने सवाल उठे हैं और मुसलसल जो मीडिया कवरेज है वो सवाल उठा रहे हैं। तो ये नहीं है कि कोई सवाल नहीं उठा रहा और शकूक शुबात पैदा नहीं हो रहे। मेरा ख्याल है कि बहुत दबाव है इस वक्त शरीफ फैमिली पे भी, हुकूमत पे भी और पुलिस पे भी, और ये दबाव बरकरार रहना चाहिए। लेकिन हमेशा जब दबाव डाला जाता है तो इसका नतीजा ये नहीं होना चाहिए कि जो गुनाहगार है उसकी बजाय बेगुनाहों को फंसा लिया जाए। तो अब इसकी बजाय जो गुनाहगार है उनको तो बिल्कुल सजा मिलनी चाहिए, सख्त से सख्त सजा मिलनी चाहिए, लेकिन बेगुनाहों को गुनाहगार बनाना ये भी गलत है। तो इंसाफ का तराजू जो है, जब बड़ी भी खराब सूरत हाल हो तो इंसाफ का तराजू हाथ में पकड़ना चाहिए। सिर्फ जज्बात की लहर में आके, गुस्से में, नफरत में या मोहब्बत में जब आप इस तरह के प्रोपेगेंडे का शिकार हो जाते हैं तो ये कोई भी इस तरह का जज्बा जो है वो आपको हकीकत से, इंसाफ से हटा देता है। मेमन, आपकी इसके ऊपर क्या राय है? क्योंकि बहुत सारे जो सवालात उठ रहे हैं डीआईजी के ऊपर, उन्होंने किस तरह से इस केस को हैंडल किया, फिर पुलिस की कारकर्दगी के ऊपर, इनिशियल रिस्पांस के ऊपर उठ रहे हैं। जैसे कि पहले ये दावा किया गया कि लड़कियों को बाजियाब करवाया गया है, फिर बाद में कुछ सीसीटीवी फुटेजेस से पता चला और मीडिया से कि वो लड़कियां खुद से गाड़ी से भागी थीं। सो बहुत सारे और भी इसमें गुत्थियां हैं जो सुलझनी हैं, लेकिन सवालात बहुत ज़्यादा खड़े हो रहे हैं। क्या आपके भी रिजर्वेशंस हैं लाहौर पुलिस और जिस तरह से इसको हैंडल किया जा रहा है उसके ऊपर, और क्या तजवीज़ है? शफाफियत को किस तरह से मेंटेन किया जाए या इंश्योर किया जाए? ना बिल्कुल, ये जो अभी तक जो मुबैना डिटेल्स सामने आ रही हैं उसके अंदर कुछ ऐसी चीज़ें हैं कि जिसके अंदर पुलिस ने लगा है कि मिस हैंडल किया है केस को। तो इस चीज़ के ऊपर बिल्कुल इन्वेस्टिगेशन भी होनी चाहिए और जिन पुलिस अफसरान ने इसको मिस हैंडल किया है उनसे पूरी तफ्तीश होनी चाहिए कि आया कि उन्होंने इन्फ्लुएंस की वजह से किया था, कहीं से वो इन्फ्लुएंस आ रही थी, या फिर ये कि वो अपने मतलब इनकॉम्पिटेंस उनकी थी। जो भी चीज़ें, ये चीज़ बिल्कुल सामने आनी चाहिए और उनको उसकी भी जो है सज़ा मिलनी चाहिए, नहीं उसके खिलाफ उसका एक्शन होना चाहिए। लेकिन दूसरी तरफ मैं ये कहूंगी कि अब हमें इंश्योर ये करना चाहिए, ये मीडिया का भी इसके अंदर बिल्कुल रोल है कि इसको ऐसे आप फॉलो अप करते रहें कि ऐसी कोई भी चीज ना हो सके कि जिससे जो है मुल्ज़मान, यानी कि अगर कोई जो क्राइम जिसने कमिट किया है उसके ऊपर आए कि उसने कम क्राइम कमिट किया, ऐसी चीज बिल्कुल इन्वेस्टिगेशन के अंदर होनी चाहिए। कोई ऐसा एविडेंस जो है वो इधर से उधर नहीं होना चाहिए, बिल्कुल इसके ऊपर प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए। दूसरी चीज अलीना, एक और भी इसके अंदर मैं समझती हूँ कि एक लेसन भी है शायद पंजाब हुकूमत के लिए और सीसीडी के लिए, कि जो वैसे जैसे मैंने कहा कि सीसीडी की तारीफें करते और ये सब करते जो है वो उनका थकते नहीं थे, इसमें उन्होंने रिस्ट्रेंट का मुजाहरा किया है ना। इसमें एक्चुअली उन्होंने रूल ऑफ लॉ और उन्होंने ड्यू प्रोसेस को जो है वो वक्त दिया कि वो आगे जाके तय करे और एक ट्रायल हो और इसका क्राइम की इन्वेस्टिगेशन हो। तो ये जो उन्होंने मुजाहरा किया, ये बाकी पाकिस्तानियों के लिए भी होना चाहिए ना। ये सिर्फ और सिर्फ इन्फ्लुएंशियल फैमिलीज या पॉलिटिकल फैमिलीज, उनके बच्चों के लिए नहीं होना चाहिए। जितने हमारे सामने नंबर्स हैं सीसीडी एनकाउंटर्स के और नेफे में पिस्तौल चलने के, ये बाकी पाकिस्तानियों को भी उतनी इज्जत और रिस्ट्रेंट और एक्चुअली रूल ऑफ लॉ और ड्यू प्रोसेस मिलना चाहिए। सो ये बिल्कुल अब इनके लिए ये लेसन होना चाहिए कि आपने जो भी कोई केस होना है उसको प्रॉपर्ली फॉलो करना। अच्छा, दूसरा अलीना, आप जो बात कर रही थी जो नेम ड्रॉपिंग की और जो इस तरह की चीज की, देखें नेम ड्रॉपिंग अनफॉर्चुनेटली हमारे यहाँ इतनी कॉमन है, वो हम पाकिस्तान में या बाहर हो, कि हमारे जो लोग हैं वो जाकर अपना बताएंगे कि मेरा रिश्तेदार ये है, वो नहीं भी होगा तब भी बताएंगे, तो जब हो तो फिर तो ऑब्वियसली उसको बहुत बढ़ चढ़ के बनाएंगे। लेकिन और दूसरा, ग्रैंड पेरेंट्स और ग्रैंड चिल्ड्रन का एक जो ताल्लुक होता है वो बहुत प्यार का होता है, इसके अंदर कोई ऐसी चीज नहीं, वो हार्डली कोई स्ट्रेंज या ऐसी कोई चीज होती है, इधर भी होगा वो बिल्कुल होगा। लेकिन मैं ये कहूंगी कि देखें उसका ये मतलब अनलेस एंड अनटिल ये प्रूव होता है कि उन्होंने अपने को इन्फ्लुएंस इस्तेमाल की, उन्होंने इनके ऊपर कम चार्जेस अगर होने के लिए कोई ऐसी चीज की है, तो ये तो मैं कहूंगी ये भी एक संगीन जुर्म है। अगर ऐसी कोई चीज करने की कोशिश की है तो फिर बिल्कुल उनको ना सिर्फ ओहदे से जो है वो, यानी कि अगर ऐसी कोई चीज सामने आती है तो हट बरतरफ होना चाहिए, बल्कि वैसे भी इस पे एक्शन चाहिए। लेकिन अगर उन्होंने कोई इन्फ्लुएंस इस्तेमाल नहीं किया और अब वो कह रहे हैं कि ड्यू प्रोसेस हो, तो फिर ऑब्वियसली वी कैन नॉट होल्ड ग्रैंड पेरेंट्स और सिबलिंग्स और चिल्ड्रन फॉर
accountable for the crimes of their relatives. ٹھیک ہے ارشاد بھٹی صاحب آپ کی کیا رائے ہے, آپ کی کیا تجویز ہے اس کے لیے؟ ابتدا میں تو ہم دیکھتے ہیں بہت سارے پہلے بھی ہائی پروفائل کیسز میں ہائپ بنتی ہے, میڈیا کی وجہ سے دباؤ بنتا ہے, لیکن اس کے بعد پھر لوپ ہولز کا فائدہ اٹھاتے ہوئے یا اثر استعمال کر کے تھوڑی سی ہائپ ڈاؤن ہوتی ہے تو کیس بھی ہٹ جاتا ہے. آپ کیا تجویز دیتے ہیں, کس طرح سے انشور کیا جائے کہ شفاف تحقیقات ہوں اور منطقی انجام تک پہنچے یہ کیس؟ میڈم شیخ آپ نے 2-3 پوائنٹ اٹھائے جو بڑے قابل غور پوائنٹ تھے. پہلا تھا پولیس کا کردار. پولیس کا کردار وہی رہا جو ہماری پولیس ہوتی ہے کہ پہلے انہوں نے فرمایا کہ مریم نواز صاحبہ کے ویژن کے مطابق ہم نے چند گھنٹوں میں ملزموں کو پکڑ لیا, لڑکیوں کو بازیاب کرا لیا. وہ بعد میں سٹوری کچھ اور نکلی, وہ گاڑی سے گاڑی کی ٹکر ہوئی, ان کو ایئرپورٹ اگر وہ چلی جاتی وہ یہاں سے نکل جاتی تو کہانی آج کچھ اور ہوتی. تو پولیس کا کردار اس پریس کانفرنس میں جیسے صحافیوں نے کیا ان کے ساتھ ٹھیک کیا کہ آپ کسی کی نوکری نکلوانے پہنچ جاتے ہیں, کسی کے خلاف کسی کو اپنی پریس کانفرنس سے اٹھا دیتے ہیں اور آپ اتنی فرعونیت کا مظاہرہ کرتے ہیں اور پھر اوپر سے یہ کارکردگی. جہاں تک دوسرا سوال آپ کا بڑا امپورٹنٹ تھا کہ حوالے دینا, نیم ڈراپنگ کرنا ہوئی ہے اس میں, اور وہ ایف آئی آر میں اور اس رپورٹ میں اس اسٹیفنی نے بتایا بھی ہے کہ میرے فلاں یہ لگا ہوا ہے, میرا فلاں یہ لگا ہوا ہے, یہ ہے میرا وزیر اعظم, یہ ہے میرا ڈپٹی وزیر اعظم, یہ ہے میرا پنجاب حکومت, اور یہاں تو انویسٹمنٹ کی بہار ہے. اور یہ ہو سکتا ہے اس وقت میں اور آپ ٹی وی پہ بیٹھے ہو, ہمارے کوئی حوالے دے رہا ہو, تو یہ حوالے دینے سے اور یا کسی کا رشتہ دار ہونے سے یا کسی کے گھر میں پیدا ہونے سے وہ لوگ انوالو نہیں ہو جاتے. تو لہٰذا یہ چلتا ہے اس معاشرے میں, اتنا چلتا ہے کہ جس کی کوئی حساب ہی نہیں ہے. اور اس نے پروٹوکول بھی انجوائے کیا. خواتین یہاں آئیں وہ خود بتاتی ہیں کہ ہم نے کیا کیا پروٹوکول انجوائے کیا. اور سنا جا رہا ہے کہ جب پولیس کے پاس معاملہ پہنچا, سفارتخانے انوالو ہوئے, تو ایک امپورٹنٹ رشتہ دار نے یا قریبی رشتہ دار نے یا دور کے رشتہ دار نے رضا ڈار کو فون کیا کہ یہ کس چکر میں پڑ گئے ہو, یہ چکر ختم کرو, اور پھر وہ رپورٹ چھوڑنے جا رہے تھے. لیکن یہ بھی ابھی وہ مبینہ کہانی ہے جو ابھی کھل کے سامنے آئے گی آگے چل کر. لیکن جو آپ کا آخر آپ نے مجھ سے پوچھا, اس میں پولیس سے, ابھی میرے ایک ساتھی نے کہا پولیس سے تفتیش ہونی چاہیے. ہم کس دنیا میں رہ رہے ہیں؟ یورپ کے کسی ملک میں رہ رہے ہیں, فرانس میں پولیس سے تفتیش ہونی چاہیے. میڈیا ویجیلنٹ رہے, میڈیا کا بڑا رول ہے, کھیت مٹی رول ہے. 4 دن ایک ایشو پہ ہم بولتے ہیں, آگے بڑھ جاتے ہیں. یہیں وہ ثانیہ ماڈل ٹاؤن ہوا, یہیں ثانیہ سائیوال ہوا, یہیں بلدیہ فیکٹری, یہیں کراچی کے سارے, یہیں قدم قدم پر ظلم ہوتے ہیں. 4 دن صرف میڈیا بھی رہتا ہے اور میڈیا کے کہنے پہ کچھ ہوتا ہے. 4 دن بس فارمیلٹیز پوری کی جاتی ہیں. یہ کیس منطقی انجام تک پہنچے گا مجھے نہیں لگتا. ان کو سزائیں ملیں گی مجھے بالکل نہیں لگتا. ملک کی بدنامی, قانون کی حکمرانی, یہ کتابوں میں لکھا ہے, یہ اس کا کوئی ہماری پریکٹیکل لائف سے تعلق نہیں. اثر انداز نہیں ہوں گے یہ سارے رشتہ دار, میں بالکل اس بات کو ایگری نہیں کرتا. یہ ہوں گے, قدم قدم پر ہوں گے, انڈائریکٹ ہوں گے, چھپ کر ہوں گے. اور قدم مجھے ابھی کوئی بتا رہا تھا کہ پتہ تو کریں ملزم تھانہ ڈیفنس سی میں ہی موجود ہیں سارے. میں نے کہا میں تو ادھر ہوں نہیں. اس نے کہا ذرا پتہ کر لیں. تو بالکل اثر انداز ہوں گے, بالکل کیس کو ہش اپ کریں گے. ابھی جو رانا ثناء اللہ صاحب نے فرمایا وہ کیا فرمایا ہے؟ وہ کاروباری معاملہ تھا, اس میں کچھ نکلنا تو ہے کچھ نہیں, ایسے مس ہینڈل کیا جا رہا ہے. یہ حکمرانوں کی زبان ہوتی ہے, یہ ہوتا ہے. تو اس میں اس وقت بھی جب میں اور آپ بات کر رہے ہیں تو کہیں نہ کہیں اثر انداز ہو رہے ہوں گے. یہ غریبوں کے بچے ہیں جو نیفے میں جن کے پستول چلتی ہے, جو ساری عمر بے گناہ یا گناہ گار تھانوں میں رہتے ہیں اور تاریخیں بھگتتے ہیں. انہوں نے کچھ بھی نہیں ہونا. ہاں یہ ضرور درست ہے کہ اس وقت جو اسحاق ڈار پہ تنقید ہو رہی ہے, اس وقت مریم نواز صاحبہ پہ ہو رہی ہے, نواز شریف پر ہو رہی ہے یا علی ڈار پہ ہو رہی ہے, وہ غلط ہے. لیکن یہ کہنا کہ یہ اثر انداز نہیں ہوں گے, یہ پھر ہم اس کا مطلب ہے کسی بہت ہی ایک خیالی دنیا میں رہتے ہیں اور خیالی دنیا میں رہ کر یہ بات کر رہے ہیں. سلیم صافی صاحب آپ کی کیا رائے ہے, آپ کی کیا تجویز ہے؟ دیکھیے ہم نیا قانون بنا کے ارشاد بھٹی صاحب کو یا سلیم صافی کو تو کمیٹی کا انچارج, تحقیقاتی کمیٹی کا انچارج نہیں بنا سکتے نا. ظاہری بات ہے کہ جو پہلے سے مروجہ ہمارے قوانین ہیں اس کی روح سے پولیس تفتیش کرتی ہے, تو آپ پولیس کی بجائے اس کی تفتیش فوج سے تو نہیں کروا سکتے نا. جو پاکستان کا قانون ہے اسی کے مطابق اور جو پنجاب کا قانون ہے اسی کے مطابق آپ چلیں گے. تو اسی لیے یہ ہم نے گزارش کی کہ پولیس کے بارے میں
मीडिया को विजिलेंट रहना चाहिए। बिल्कुल। और कल DIG ऑपरेशन के साथ मीडिया ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान जो सलूक किया, तो उससे ये लगता है कि मीडिया विजिलेंट है और कोई मीडिया मुर्दा मीडिया नहीं है लाहौर का मीडिया। वो पल पल पे नज़र भी रखेंगे और पल पल की ख़बर भी देंगे। अगर कहीं से मुदाखलत होती रहेगी तो ख़बर हम तक ना पहुंचे तो इरशाद भट्टी तक तो पहुंच जाएगी ना। तो उस सूरत में फिर हमें पकड़ भी करनी चाहिए। लेकिन जिस तरह इन्होंने ख़ुद भी फरमाया कि किसी के घर में पैदा होना या किसी के घर किसी का पैदा होना जो है वो जुर्म नहीं है, हम पहले से डिटरमिन नहीं कर सकते। इसीलिए हम कहते हैं कि ये इम्कान है। नवासे की मोहब्बत वो अपनी जगह पे दुनिया की एक अटल हकीकत है। इसी तरह अली डार की रिश्तेदारी तो वो अपनी जगह पे एक हकीकत है। मरियम नवाज़ की बहन उस ख़ानदान में ब्याही गई है तो उस ख़ानदान की इज़्ज़त के साथ हमदर्दी उनका ये बिल्कुल फितरी अमर है। और इन सब हक़ाइक़ के होते हुए इस बात का बहुत एहतमाल है कि इस तरफ से मुदाखलत हो, लेकिन वो मुदाखलत जब तक हमारे पास कोई सबूत नहीं आ जाता और जब तक हम उसको देख नहीं लेते तो ज़ाहिरी बात है कि हम कोई राय नहीं दे सकते। वो सबूत सामने आएगी तो हम भी मजम्मत करेंगे और दूसरों से भी मजम्मत करने का। अभी एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं YouTube सवालों के साथ। वेलकम बैक। YouTube सवाल, हम अपने तज्जियाकारों से उनकी राय जानते हैं इसके ऊपर। सलीम साफ़ी साहब से पहला सवाल करते हैं। साफ़ी साहब, गज़ा से मुतल्लिक बड़ी अहम डेवलपमेंट हुई है। आपको पता है बोर्ड ऑफ पीस ने के साथ एक जो मुख्तलिफ गज़ा की रीसेटलमेंट और मामलात वहाँ पर आगे चलाने के लिए पूरा का पूरा एक फ्रेमवर्क था, उसके तहत हमास ने गवर्निंग बॉडी तहलील कर दी है और एक टेक्नोक्रेट कमेटी जो बोर्ड ऑफ पीस के तहत होगी उसके हवाले जो इंतज़ामात हैं, इंतज़ामी उमूर हैं, वो करने के ऊपर हामी भर ली है। आप इस पेशरफ्त के ऊपर क्या राय रखते हैं? क्या समझते हैं कि ये गज़ा में मुस्तकिल अमन के लिए एक अच्छा कदम है? देखिए, मेरे ख़्याल में ये हमास ने बहुत बड़े लचक का मुजाहरा किया है और अपनी इंतज़ामी कमेटी को तहलील करने का, क्योंकि हमास इससे पहले अमेरिका की जो सरपरस्ती जितनी भी एक्टिविटीज़ होती रही तो हमास का ये नज़रिया रहा है कि इज़राइल जो कुछ करता है वो अमेरिका की सरपरस्ती में ही करता है। तो ये जो अभी हमास का फ़ैसला है तो ये बोर्ड ऑफ पीस के आगे बढ़ने के लिए मेरे ख़्याल में एक स्टेप इसको हम कह सकते हैं कि बोर्ड ऑफ पीस की तश्कील की तरफ और फिर उसके काम की तरफ एक कदम है। और या हम ये कह सकते हैं कि रास्ते में जो एक रुकावट थी वो रुकावट उससे हट गई। लेकिन ये है कि बाकी तकाज़े जो डोनाल्ड ट्रंप ने बोर्ड ऑफ पीस से मुतालिक जो वादे किए हैं, क्या वो पूरा कर सकेंगे? मुझे नहीं लगता कि वो पूरा कर सकेंगे। इसी तरह क्या इज़राइल भी डोनाल्ड ट्रंप के मुतालबात को या उनके वादों को पूरा कर सकेगा? तो वो भी मुझे नहीं लगता कि इज़राइल ऐसा कर सकेगा। फिर सबसे बड़ी बात ये कि क्या इज़राइल फ़लस्तीनियों का क़त्लेआम रोक देगा? वो भी नहीं लगता कि वो उसको रोक देगा। कल भी 2 फ़लस्तीनियों को शहीद किया गया था, हालांकि इस वक्त लबनान में भी जंग बंदी है और इस तरफ भी जंग बंदी है, लेकिन फ़लस्तीनी सरज़मीन पे कल 2 फ़लस्तीनियों को एक गाड़ी को हिट करके शहीद किया गया। थैंक यू सलीम साफ़ी साहब। सुहेल वरायत साहब, आपसे बिलावल ने गिलगित बल्तिस्तान के अवाम को मुकम्मल आइनी हुकूक दिलवाने का मुतालबा किया है। कहा मेरा मंशूर हक़ के हकमियत, हक़ के मिल्कियत और रोज़गार है। बिलावल, ये जो मुतालबात हैं ये विफाक से पूरे करवा पाएंगे आज़ाद कश्मीर और गिलगित के लिए? देखिए, मैं तो खुद इन मुतालबात का हामी हूँ, लेकिन जो कॉन्स्टिट्यूशनल प्रॉब्लम है और ख़ासकर कश्मीर गिलगित-बाल्तिस्तान के हवाले से है कि वहाँ पे जो इनका ये ख्याल है कि प्लेबिसाइट जब होगा
तो उसमें गिलगित बल्तिस्तान भी शामिल होगा। अगर उसको पाकिस्तान में हम शामिल करते हैं तो फिर गिलगित बल्तिस्तान के वोट्स का क्या होगा। तो मेरा ख्याल है कि कोई रास्ता निकालना चाहिए, क्योंकि गिलगित बल्तिस्तान के लोगों को ये बहुत गिला है और पाकिस्तान का वो वाहिद खिता है जो ये कहता है हम पाकिस्तान के साथ जुड़ना चाहते हैं। बाकी जगह पे तो कोशिशें हो रही हैं पाकिस्तान से अलग होने की, लड़ने की, हकूक लेने की। वो कहते हैं हमें शामिल करो पाकिस्तान में, और हम नहीं कर पा रहे। तो मेरा ख्याल है उसका कोई ना कोई सलूशन जो है वो निकालना चाहिए, ताकि उनके ज्यादा से ज्यादा आईनी हकूक जो है वो उनको मिल सके। थैंक यू सोहेल वड़ाइच साहब। इरशाद भट्टी साहब, अगला सवाल आपसे। सर, कौमी तालीमी इमरजेंसी को 2 साल से ज़ायद का अरसा गुजर गया है, लेकिन इसके बावजूद पाकिस्तान में 2.5 करोड़ से ज़ायद बच्चे अब भी स्कूल से बाहर हैं। सिविल सर्विसेज एकेडमी की पॉलिसी रिपोर्ट शाये हुई है जिसने बड़े होशरुबा इंकशाफात किए हैं। पंजाब में सबसे ज़्यादा जो बच्चे हैं वो स्कूल से बाहर हैं। आपकी ये जो रिपोर्ट आई है इसके ऊपर क्या राय है? इमरजेंसी लगने के बावजूद कोई तालीमी सेक्टर में फ़र्क क्यों नहीं पड़ा? क्यों मुल्क में जो तालीम का स्ट्रक्चर है वो बेहतर नहीं हुआ? इसका ज़िम्मेदार कौन और हल क्या है, ये सवाल हो रहा है। भट्टी साहब हैं हमारे साथ? जी भट्टी साहब। मैडम शेख, जवाब दूं? जी जी सर। पहली बात तो ये है मैडम शेख कि अगर तालीमी एमरजेंसी किसी ने लगाई या लगी तो उस पर ज़ाहिर है आप साहिब इल्म हैं और आपकी एक राय है, आपने उसको सीरियस ले लिया होगा कि इसके बाद बस हालात बेहतर हो जाएंगे। किसने कहा है कि पाकिस्तान में अगर किसी मामले में कोई एमरजेंसी लगाई जाए या कोई वादा किया जाए या कोई दावा किया जाए या कोई बड़क मारी जाए तो उस पर अमल भी होना होता है? अभी ये जो लास्ट इलेक्शन हुआ है इसमें आपको याद होगा, बल्कि एक मरतबा ने फंसा भी लिया था एक मंशूर पर, तो आपको याद होगा कि किसने कहा था कि बिजली सस्ती करेंगे, किसने कहा था कि बिजली महंगी मुफ्त देंगे, किसने कहा था कि नौकरियां देंगे, किसने कहा था कि बेघरों को घर देंगे, किसने कहा था कि ट्रांसपोर्ट चलाएंगे, इस वक्त पूरे पाकिस्तान में ट्रांसपोर्ट चल रही होगी, और किसने क्या क्या वादे किए थे। ये वादों, दावों, नारों, बड़कों, मंशूरों का कब्रिस्तान है पाकिस्तान। ये जो आज हम इस जगह पहुंचे हुए हैं इन विजनलेस लोगों की वजह से पहुंचे हुए हैं। विजनलेस, रोड मैप लेस, पॉलिसी लेस, हिकमत लेस, और ज़बानें इनको नहीं लगी हुई, ये ज़बानों को लगे हुए हैं। लंबी लंबी ज़बानें, बड़ी बड़ी बड़कें, और एट द एंड ऑफ द डे कुछ नहीं। अब मेरे सामने हमारे अखबार की खबर है कि 18 सालों में सिंध में 4000 अरब से ज्यादा तालीम पर खर्चे गए। 4000 अरब, 78 लाख चलो बच्चे स्कूल से बाहर हैं सिंध में, लेकिन वो गिरावट का शिकार है सिंध की तालीमी निज़ाम। तो वो 4000 अरब कहाँ गए? इसी तरह आप खैबर पख्तूनख्वा ले लें, बलूचिस्तान ले लें, पंजाब ले लें, तो इन चीज़ों पे ना जाया करें। कोई ये इमरजेंसी नहीं है। इनके बच्चे, फिर आखिरी बात, घिसे पिटे जुमले कि इनकी औलादें बाहर, जायदादें बाहर, पोशाकें बाहर, खुराकें बाहर। ये आल बचाओ, माल बचाओ, खाल बचाओ ग्रुप है। और ये तब ठीक होगा जब इनके हमारे स्कूलों में इनके बच्चे पढ़ेंगे, हमारे स्कूल ठीक हो जाएंगे। हमारे नलके से ये पानी पिएंगे, हमारा नलका ठीक हो जाएगा। हमारे अस्पतालों में ये लेटेंगे, हमारे अस्पताल ठीक हो जाएंगे। हमारी सड़कों पर ये चलेंगे, हमारे सड़कें ठीक हो जाएंगी। हम जैसे मोहल्लों में ये रहेंगे तो हमें भी अमन व अमान मिल जाएगा, जान माल का तहफ़्फ़ुज़ मिल जाएगा। ये इनकी मिनरल वाटर की बोतलें रख कर ये हमारे साफ पानी पे मीटिंग्स कर रहे होते हैं, अपने बच्चे बाहर भिजवा कर यहाँ तालीमी इमरजेंसी लगा रहे होते हैं। तो ऐसे ही सीरियस ना लिया करें, ये सारा ऐसे मदारीपन चलता रहेगा। भट्टी साहब, मसला बताऊं क्या मैं सीरियस क्यों लेती हूँ? क्योंकि ऐसा लगता है मुझे कि आपको इतने लोग सुनते हैं, हम एक जिम्मेदार पोजीशन पे बैठे हैं, हुकूमत अगर ऐलान कर रही है इन पॉलिसीज़ का, इन प्रोजेक्ट्स का, जो उनका काम ही यही है, कर तो हुक्मरानी रहे हैं, तो हमें उनको अकाउंटेबल ठहराना चाहिए, हमें जवाब लेना चाहिए, उनसे जवाब दें ये लोग। क्यों ये अगर एक पॉलिसी का ऐलान किया है, इमरजेंसी का ऐलान किया तो डिलीवर नहीं कर पा रहे? क्या इस तरह से बिल्कुल ही इसको हवा में उड़ा के या मजाक में उड़ा के, ये तो इनको क्लीन चिट देने वाली बात हो जाएगी ना सर? नहीं मैडम शेख, पहली बात तो ये है कि इसको मेरा दुख समझें, तकलीफ समझें। आप फिर मुझे गलत समझ गए। नहीं, मैं बिल्कुल नहीं, मैं आपको बिल्कुल नहीं। दूसरी बात, आपको कब से ये वहम हो गया कि ये हमें जवाब दें? किसने आपको कहा कि ये हमें जवाब दें?
میں آج جو میرے اندر مایوسی ہے, جو تکلیف ہے, یہ دکھ ہے, یہ کیوں ہے؟ بول بول کے یہ ہمیں جواب دیں بھلا. یہ جمہور والی حکومت ہے بھلا؟ ٹھیک ہے, یہاں عوام کو کوئی جواب دہ ہے بھلا؟ یہاں عوام اس قابل ہیں کہ جواب دہی کر سکے؟ تو یہ ان کی اپنی ایک دنیا ہے, ہماری ایک اپنی دنیا ہے, یہ ہم میں سے نہیں لوگ. اور یہ بھی تنقید ہے, یہ بھی دکھ کا اظہار ہے, یہ بھی ان پر میں ڈائریکٹ بول رہا ہوں جو میں بول رہا ہوں. آپ کے بولنے کا سٹائل اور ہو سکتا ہے کہ بھئی کیوں نہیں ہوا, میں کہتا ہوں کہ ہونا نہیں ہے, یہ کرتے ہی نہیں ہیں. تو بات تو دونوں ایک جیسی ہے. تو انہوں نے کوئی نہیں کرنا, ایمرجنسیاں کہاں بھی لگ گئی. ہاں, جب اپنا معاملہ ہوتا ہے, اپنا کام ہوتا ہے, اپنے گھروں پہ بات آتی ہے, تو پھر وہ اصل کام ہوتے ہیں جو ہوئے ہیں. اس پر ایک لمبی لسٹ ہے, لمبی فہرست ہے, کسی دن اس پہ بھی بات کر لیں گے. لیکن یہ بھٹی صاحب کسی دن والے بہت ٹاپکس ہو گئے. ابھی سی سی ڈی کے اوپر بھی مجھے وہ پورے سٹیٹس اور اپنی جو ریسرچ ہے وہ لا کے دے دی تھی, وہ بھی نہیں دن آ رہا. وہ بھی آپ لے آئیں کسی دن, ہم یوٹیوب سوال کی جگہ آپ سے وہ کر لیں گے. اچھا جی, تھینک یو سو مچ بھٹی صاحب. وقت کی قلت کی وجہ سے ذرا آگے بڑھتے ہیں. محمل سوال محمل آپ سے بڑا انٹرسٹنگ سوال ہو رہا ہے. کل سے سوشل میڈیا کے اوپر ایک ویڈیو گردش کر رہی ہے گورنر سندھ نہال ہاشمی صاحب کی, جو کہ ایک یونیورسٹی کے کانوکیشن میں چیف گیسٹ بھی ہیں. ظاہری بات ہے وہ گورنر ہونے کے ناطے چانسلر بھی ہوں گے یونیورسٹی میں. وہ جو گریجویٹ خواتین ہیں ان سے, ان کی تقریب سے, کانوکیشن سے خطاب کرنے کے لیے گئے, اور موٹیویشنل سپیچ میں وہ شادی کی باتیں کر رہے ہیں, شادی میں انویٹیشن کی باتیں کر رہے ہیں, ساس بہو کے قصے اور ایشوز ڈسکس کر رہے ہیں. اس کے اوپر بڑی تنقید تو ہو رہی ہے, لیکن محمل کیا وجہ ہے گورنر کے عہدے پر رہنے والا ایک شخص جب اس طرح سے لوگوں سے بات کرتے ہیں, ویسے تو سیریمونیل پوزیشن ہے, لیکن جب اس طرح سے خواتین سے بات کرتے ہیں تو کیوں وہی روایتی جملے, وہی روایتی سوچ, اس سے بڑھ کر آگے ہمیں کچھ دیکھنے کو نہیں ملا؟ یہ سوچ کیوں؟ علینا مجھے بڑا افسوس ہوا, مجھے ایکچولی بڑا افسوس ہوا کہ وہ ایک خواتین کی کانوکیشن پہ وہ گئے ہیں اور انہیں مبارکباد دینی چاہیے تھی, اور انہیں ایکچولی یہ کہنا چاہیے تھا کہ آپ لوگوں نے بڑی محنت سے یہ ڈگریز جو ہیں وہ آپ نے لی ہیں, تو اب آپ جو ہے اس اپرچونٹی کو مس نہ کریں اور جا کر اپنا لوہا منوائیں. آپ جو کرنا چاہتی ہیں, جو آپ کے خواب ہیں, اپنے خواب پورے کریں. آپ انٹرپرینور بنیں, آپ نوکری کرنا چاہتی ہیں آپ کریں, انجینئر, ڈاکٹر, جو بھی آپ بننا چاہتی ہیں آپ اس کے اندر جائیں, اور آپ فائنینشلی انڈیپینڈنٹ ہوں, تاکہ آپ کو جو ہے یہ سہارے اور اس طرح کی جو چیزیں ہیں جو ٹریڈیشنل یہاں پر سمجھی جاتی ہیں, جس طرح کی شادی ان میں سے ایک ہے, آپ کو یہ چیزوں کا, ان سہاروں کا کی ضرورت نہ ہو. انفارچونیٹلی انہوں نے ہمارے سماجی جو ایک مسوجنی اور ایک سیکسسٹ جو ہے, جس کے اندر دیکھیں نا علینا, اسٹیریوٹائپ دیکھیں نا, ساس بہو اسٹیریوٹائپ ہے. کبھی کسی نے یہ بات کی ہے کہ خواتین جو ہے وہ جب فورسڈ ہوتی ہیں شادیوں میں, یا ایون ویسے بھی, تو ان کے ہسبینڈ جو وائلنس اگینسٹ ویمن یا ڈومیسٹک وائلنس یا اس طرح کی چیز کے اوپر کبھی کسی نے بات کی ہے؟ نہیں. اب میں تو حیران تھی کہ وہ شادی کی بات کر رہے ہیں, یعنی کہ بیسکلی وہ یہ کہنا چاہ رہے ہیں ڈگری آپ نے بڑی محنت سے حاصل کی, لیکن اب شادی کرو, تمہارا جو اینڈ گول ہے وہ شادی ہونا چاہیے. کیوں اینڈ گول شادی ہونا چاہیے؟ یہاں پر تو آپ اس چیز کو نارملائز کریں کہ جو خواتین ہیں پڑھ لکھ کر, یا ویسے بھی وہ اپنی مرضی سے, جب انہوں نے شادی کرنی ہوگی, اگر انہوں نے کرنی ہے وہ کر لیں. بٹ ہمارے معاشرے میں ایک بڑا عمومی رویہ ہے نا کہ خواتین کی پوری شخصیت کو, ان کی شخصیت کی وجود کا پورا مقصد ہی شادی اور بچے بنا دیے جاتے ہیں. آپ نے کل بہت اچھا انسٹاگرام سٹیٹس بھی اس کے اوپر لگایا, میں بڑی خوش تھی کہ آپ نے کھل کے اس کے اوپر بات کی کہ ہم یہاں پر یہ کہا جاتا ہے کہ ہر چیز شادی کے بعد کرنا, گھومنا پھرنا ہے شادی کے بعد کرو, تم نے کام کرنا ہے شادی کے بعد کرو, فلانی چیز کرنی. کیوں شادی, کیا کوئی شادی کو فریڈم ہے؟ مطلب کیا شادی کو سمجھا جاتا ہے؟ یا شادی, یہ انہوں نے تو خیر جس طرح نہال ہاشمی صاحب نے تو بنایا, انہوں نے تو بیسکلی کہا کہ شادی کے بغیر تم کمپلیٹ نہیں ہو, وہ یہ کہنا چاہتے ہیں. یعنی کہ یہ بہت غلط رویہ ہے, اور یہ میسج ہمارے حکمرانوں سے تو بالکل نہیں آنا چاہیے. آپ کے سب سے بڑے صوبے کی وزیر اعلیٰ ایک خاتون ہے, اگر ان کی شادی ہوئی ہوتی نہیں ہوتی, آپ اس کے بغیر کیا کمپلیٹ نہیں, کیا وہ عہدے کے لیے نہیں تھی؟ آپ اگر کوئی خواتین ہماری جو پولیس کے مقام پہ یا ہم میڈیا کے اندر ہے, ہم کیا اپنی شادیوں کی وجہ سے ہمیں ڈیفائن کیا جائے گا یا ہمیں بتایا جائے گا کہ ہم کون ہے؟ ہماری آئیڈینٹی ہماری شادی نہیں ہے یا ہمارے رشتہ دار نہیں ہے, ہماری آئیڈینٹی اپنی محنت ہے. تو ان خواتین, ان بچیوں کو تو ان کو یہ انکریج کرنا چاہیے تھا اور کہنا چاہیے تھا کہ آپ جو ہیں آپ آگے بڑھیں, معاشرے کو آگے لے کر جائیں, اور آپ اپنی فائنینشیل انڈیپینڈنس اور اپنے سارے خواب پورے کرو, پھر جو دل کرتا ہے
ہے آپ کریں. یہ جو چیز ہے کہ شادی اور ساس بہو, پھر میں ساس بہو والی چیز پہ بھی علینا, اوہ واقعی وہ تو ایک الگ کہ مطلب کہ آپ اتنی یہ کیا, یہ کوئی ادھر ڈراما سیریل چل رہے ہیں, یہاں پر کوئی سوپ اوپرا چل رہا ہے جو آپ اسٹیریوٹیپیکل آپ اس طرح کی فضول باتیں کر رہے ہیں. تو ہی شوڈ اپولوجائز ٹو دا ویمن آف پاکستان, ایوری وومن آف پاکستان, اینڈ ہی شوڈ سے کہ آپ لوگ کی اپنی انڈیپینڈنٹ چوائس ہے. ویسے میں خوش تھی کہ کچھ نون لیگ کی خواتین نے جو ہے اس کے اوپر تنقید بھی کی کھلے عام, بہت اچھی بات ہے, لیکن یہ سب کو کرنی چاہیے اور سمجھانا چاہیے ہمارے حکمرانوں کو کہ آپ اس طرح کی irresponsible statements نہیں دے سکتے, and you cannot get away with it. تھینک یو سو مچ محمل. اور اسی کے ساتھ ہمیں آج کے پروگرام, اللہ حافظ.